जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरकार वो लम्हा आ ही गया जिसका आपको और हम सबको बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था, यानी कि बनो समा की आवाज़ की ग्रैंड फिनाले का। और वो लम्हा जिसके लिए मेरी टीम, हमारे जूरी मेंबर्स पिछले 3 महीने से काम कर रहे थे, आज फाइनली उसका ग्रैंड फिनाले होने जा रहा है। पाकिस्तान भर से 500 नात ख़्वान ऑडिशन में आए, जिनमें से करते करते क्वार्टर फाइनल, फिर क्वार्टर फाइनल से सेमीफाइनल और सेमीफाइनल से आज फिनाले में 5 हमारे जो कंटेस्टेंट हैं वो आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। और ये जिस जगह पे मैं खड़ी हूँ, मैं कहती हूँ ना कि इस जगह का प्रेशर ही बहुत ज़्यादा है। और जो प्रेशर मैंने हमारे यकम रमज़ान को जिस प्रेशर की मैंने बात की थी ट्रांसमिशन में, यकीन माने आज लग रहा है कि वो प्रेशर यहाँ पे खड़े होने का मज़ीद बढ़ गया है, क्योंकि आज आपको पता है ग्रैंड फिनाले भी है। कराची के सारे कंटेस्टेंट इस प्रेशर को फील करते रहे हैं इस एक जगह की, लेकिन आज कराची से बाहर से जो 3 हमारे साथ कंटेस्टेंट जिन्होंने मैं ज्वाइन किया है लाहौर इस्लामाबाद से, वो भी आज इस जगह पे खड़े होने का प्रेशर और लुत्फ भी लेंगे। और फिर हमारे जजेस जो कि उनके बिल्कुल सामने मौजूद होंगे और उनके बिल्कुल सामने से दाद समेटना उनके भी बड़ी इसकी बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं सभी रहमानी साहब मौजूद है, हमारे साथ फसीउद्दीन सोहरवर्दी साहब मौजूद है, हमारे जज साहिबान अवैस, सलमान, जवेरिया तो मौजूद हैं ही, मैं और ज़ुबैर भाई तो आपके साथ हैं ही। ज़ुबैर भाई, आज के दिन का आपको कितने बेसब्री से इंतजार था? बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतजार था, और मैं तो सोच रहा था कि एक ज़बरदस्त किस्म का मुकाबला होने जा रहा है और होगा इंशाअल्लाह, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि ये जो 5 हमने जो फाइनलिस्ट जो निकाले हैं ये इतने ज़्यादा टफ है ना कि आप मतलब वो कहते हैं ना कांटे का मुकाबला होने जा रहा है इंशाअल्लाह, और कांटे का मुकाबला ही होगा। लेकिन मेरी नेक तमन्नाएं, मेरी नेक ख्वाहिशात सबके साथ हैं। अल्लाह ताला सबको जो है वो तौफीक दे के वो जम कर परफॉर्म करें इंशाअल्लाह। बिल्कुल जी, जो जीतेगा आपको मालूम है कि जो जीतेगा, क्योंकि समा टेलीविजन की अपनी काविश है, तो जो फर्स्ट आएंगे उनको मिलेंगे समा टेलीविजन की जानिब से 3 लाख रुपए का कैश प्राइज। जो सेकंड होंगे यानी कि जो फर्स्ट रनअप होंगे उनको मिलेंगे 2 लाख का कैश प्राइज। जो थर्ड होंगे उनको मिलेंगे जनाब समा टेलीविजन की जानिब से 1 लाख का कैश प्राइज। लेकिन जो पांचों के पांचों कंटेस्टेंट हैं इनके साथ जाएंगी ये मोटरसाइकिल्स और साथ में मल्टीनेट डिज़ाइन फॉर स्मार्ट लिविंग की जानिब से LED, और साथ में मरहबा गुलबहार की जानिब से मोटर बाइक्स भी, और साथ में LED भी, और सुकून से ज़िंदगी पुरसुकून की जानिब से ये स्कूटी। और मैं इतना मैनिफेस्ट कर रही थी ज़ुबैर भाई कि कोई एक लड़की तो ज़रूर आएगी, तो लड़की तो नहीं आई। खैर हमारे साथ 5 जो हैं वो कंटेस्टेंट आए हैं, सो आई एम श्योर कि आप पाँचों की आज बड़ी अच्छी तैयारी होगी। सबने ये जो हमारे जो कराची से बाहर के जो लोग आए हैं, पीछे जो तीनों बैठे ये जो तीनों बैठे हुए, ये जो मोटरसाइकिल विन करेंगे तो इसी से वापस जाएंगे, मोटरसाइकिल से जाएंगे, हो सकता है एंजॉय करते हुए जाएंगे। बल्कि क्योंकि ईद बिल्कुल साथ आएगी तो हम कह देंगे हमारे साथ ही चले, हमने भी लाहौर जाना है, ये भी अपने खरीद करने के लिए। फसी भाई, सभी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप आज ग्रैंड फिनाले से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? सबसे पहले जो आपने इब्तदाइया बयान किया उसमें एक बहुत कीमती बात कही कि ये वो जगह है जहाँ बहुत प्रेशर आता है। ये एक मनसब है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए एक मिंबर बनवाया था सफ़ेद रंग का, जो सहने मस्जिद नबवी में रखा जाता था, और उस पर आप खड़े होकर अरबों के मुताबिक अशार पेश किया करते थे। जिस मनसब और जिस खौफ की आपने बात की उसमें ये बात देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त दुआ की, या अल्लाह रूहुल क़ुद्स के ज़रिए इसकी मदद की। वो मदद वहाँ रुकी नहीं है, आज भी हर नात गो और हर नात खां के दामन में आती है ऐसे मनासिब पर। जब हम पढ़ने खड़े होते हैं, बैठते हैं, तो अल्लाह की तरफ से एक मदद आती है, रूहुल क़ुद्स की तरफ से एक मदद आती है। तो ये आप सब के लिए भी आसान होगा इंशाअल्लाह, और हमारे लिए भी होगा। मुकाबला माशाअल्लाह ये बहुत अच्छा होने वाला है, इसकी फ़ज़ा बता रही है। हम भी मुंतज़िर हैं कि देखें आज कैसे कैसे पढ़ते हैं। मुकाबला बहुत सख्त होगा इंशाअल्लाह। ये देखे ना, ये आज फसी भाई ने जिस तरीके से कहा है ना, मैं आपको बता दूं मुकाबला सख्त होने जा रहा है। और लोगों की भी शक्ल से मुझे पता चल गया कि हल्के हल्के से डर गए हैं ये। तो आपने बिठाया भी तो फसी भाई के बराबर में है ना, तो डरेंगे ही। सभी भाई के बराबर में बिठा देते ज़ेरे साया है ये। मैं चाहती है कि इनके ज़ेरे साया रहे। जवेरिया, आप ऐसे क्या एक्सपेक्ट कर रही है? आज मैं तो ये हैरान हूँ कि सारे ही लोग माशाल्लाह इतने मंझे हुए। जैसे हम बात कर रहे थे कि 500 में से ये टॉप 5 हैं, बेस्ट ऑफ देम। अब पता नहीं इनमें से आज किसके नसीब में है कि वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन जो है वो ग्रैब करेंगे। अब वैसे हम तो ये भी नहीं कह सकते कौन फेवरेट है, क्योंकि हमने देखा वो जिंक्स हो जाते हैं। हम जिनसे सबसे तवक्कुआत लगाते हैं नाम नहीं मिलेंगे, तो अभी भी हैं, कुछ बच्चे हैं ऐसे नाम नहीं लेंगे, अब नाम नहीं लेंगे। लेकिन बड़ा मुझे प्राउड फील होता है ये मोमेंट कि अल्लाह का बड़ा करम है कि
کہ ہم پورے پاکستان سے لے کر آتے ہیں اور پھر اس میں سے آپ دیکھیں گجر خان سے، حافظ آباد سے، لاہور سے. Congratulations to my team, to you, to Salman. یہ سارا ٹیم ہے، ٹیم ورک ہے. ایون جو آن دا اسکرین ہے یا اسکرین کے پیچھے جو لوگ ہیں، سب کی محنت اس میں، چاہے وہ ہمارا ایڈیٹر ہی کیوں نہ ہو، سب کا ایک کنٹریبیوشن ہے اس میں، اور سب کی محنت ہے جو آج یہ پانچوں ہمارے ساتھ ہیں. اچھا میں ایک تجویز دینا چاہوں گا کہ کھل کے پڑھیں گے، لیکن غلطی کی گنجائش نہیں ہے. کھل کے پڑھنا ہے، پریشر نہیں لینا، بالکل پریشر نہیں لینا. نہیں آپ نے مطلب یہ کہا کہ کریز سے باہر نکل کے کھیلیں، لیکن بس فائنل ہے نا، آؤٹ نہیں ہونا، ڈو اینڈ ڈائی والا معاملہ ہے نا. کریز سے باہر نکل کے کھیلیں پر آؤٹ نہیں ہونا، یہ کہہ رہے سلمان. چلیے پھر سارے فیوریٹ ہیں ہمارے تو ماشاءاللہ، اتنی لمبی جرنی کر کر آئے ہیں، اور اچھا پلیئر وہی ہوتا ہے جو پریشر کو ہینڈل کر سکے. صحیح ہے. اصل یہ بات زبردست. اسی پیاری بات سے پھر ہم شروع کرتے ہیں. زبیر بھائی ہمارے پہلے کنٹیسٹنٹ پھر بالکل اسٹارٹ کیجیے آپ. چلے جی میں شروع کرتی ہوں. پہلے کنٹیسٹنٹ جناب ہمارے ساتھ کراچی اسٹوڈیو سے موجود ہے. فتح جنگ سے ان کا تعلق ہے. حافظ محمد علی رضا. السلام علیکم جی. آج آپ ہمارے سامنے، ویسے بھی ہم جب پرفارم کر رہے تھے تو یہ ہمارے ساتھ، آپ یہ اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہوتے تھے ہمارے ساتھ، اور آج ہمارے ساتھ کراچی اسٹوڈیو سے موجود ہیں. علی رضا آپ کی تیاری کیسی ہے؟ الحمدللہ. سفر کی تھکاوٹ بھی ہوگی آئی ایم شیور آپ کو. کیا کرتے کیا ہیں؟ ہاں علی رضا آپ کرتے کیا ہو؟ میں پڑھائی کرتا ہوں. اچھا پڑھائی کرتے، کیا پڑھ رہے ہو آپ؟ CMA. اچھا CMA کر رہے ہیں. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور نعتیں آپ کب سے پڑھ رہے ہو؟ نعت مجھے ویسے تو بچپن سے ہی، لیکن باقاعدہ سیکھتے ہوئے 5-6 سال ہو گئے. اچھا باقاعدہ سیکھتے ہیں، ماشاء اللہ. بسم اللہ کریں میرے بھائی. خزاں نصیب درختوں پہ یوں نکھار آیا. خزاں نصیب درختوں پہ یوں نکھار آیا. تمہارا نام لیا موسم بہار آیا. خزاں نصیب گیا جو دشمن بھی آپ سے ملنے گیا جو دشمن بھی آپ سے ملنے پلٹ تو آیا مگر دل وہیں پہ ہار آیا. کیا کہنے، کیا سبحان کہنے. اللہ، سبحان اللہ. علی رضا کیا کہنے. یا آپ کھڑے رہو، کھڑے رہو جی. ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا ہے، بہت اچھا پڑھا. مجھے تو کہیں کوئی خامی نظر نہیں آئی. زبردست. سبھی بھائی ماشاءاللہ آج اس بچے نے اپنی پوری ریاضت، پوری مہارت اور فنکاری
سب کا ایک ایسا آمیزہ بنایا ہے جس نے بالکل سماعت کو جذب کر لیا اپنے حصار میں. ٹھیک ہے. اور جب یہ ایسے پڑھنے والے آتے ہیں تو یقیناً پھر امید پیدا ہوتی ہے کہ اس شعبے میں مزید آگے جائیں گے. ٹھیک ہے بیٹا, اپنی نشست پہ آپ تشریف رکھیں. یعنی کہ ہمارے اس فنالے کی جو ابتدا ہوئی ہے وہی بڑی زبردست جم کے ہوئی ہے. 2 راؤنڈز ہیں, یہ پہلے راؤنڈ کی ابتدا ہوئی ہے, بہت ہی جم کے ہوئی ہے اور بہت اچھا ہے. کانٹے کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے. جی اب میں دعوت دوں گا کراچی اسٹوڈیو سے, اور کراچی سے ان کا تعلق ہے, حافظ عبداللہ مدنی. حافظ عبداللہ تشریف لائیے. ماشاءاللہ. حافظ عبداللہ جو ہے یہ ساؤنڈ انجینئر ہیں. حافظ عبداللہ سے ہم نے کل بات کی تھی, یہ ساؤنڈ انجینئر ہیں. اور اب جی سٹارٹ کیجئے, جی بسم اللہ کیجئے. آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے, دل تڑپ اٹھا ہے سرکار کو پانے کے لیے. آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے, بخش دی نعت کی دولت جو میرے آقا نے, بخش دی نعت کی دولت جو میرے آقا نے. کیسا پیارا ہے وسیلہ انہیں پانے کے لیے, دل تڑپ اٹھا ہے سرکار کو پانے کے لیے. سبحان اللہ جی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حافظ عبداللہ مدنی. پسی بھائی دیکھیے یہ تو ان کو اپنی مرضی سے پڑھنا تھا نا. جی جی, تو اس میں جتنی چاہتے بہت اچھی ورائٹی پیش کر سکتے تھے. بہت اچھی بات ہے. یہاں تو بالکل سیدھا سیدھا انہوں نے پڑھ دی. کیونکہ آج فائنل کے لحاظ سے تو ان کا یہ کلام کا انتخاب اور یہ دھن جو تھی میرے لحاظ سے موضوع نہیں تھی. یہ آپ کے ذہن میں تھا یا آپ کو کسی نے سجیسٹ کیا, ایڈوائز کیا کہ آپ یہ پڑھیں فنالے کے لیے؟ آپ نے خود ہی سلیکٹ کیا ہے, کسی نے سجیسٹ کیا تھا؟ خود ہی سلیکٹ کیا تھا. تو وہ صحیح کہہ رہے ہیں. اگر آپ تو فری چوائس تھی, آپ کے پاس تو کوئی اچھا کلام لیتے جو بہت اچھی طرح پرفارم کر سکتے, جسے بہت اچھی آواز ہے, بہت اچھے پڑھنے والے. بالکل بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. دیکھو بیٹا, سیدھا پڑھنا بہت مہارت چاہتا ہے. سیدھا پڑھنا آسان کام نہیں ہے, لیکن ایک فلو ہوتا ہے کلام کا. اس کلام کا فلو ہی غائب کر دیا آپ نے. جو اس دھن کا فلو ہے ایک, وہ اگر غائب ہو جائے گا تو سپاٹ ہو جائے گا سارا کلام. اور یہاں یہی کیا, آپ سپاٹ کر دیا اس کو. تو اس سے بہتر تھا کہ آپ پچھلی پڑھی ہوئی نعتوں میں سے کوئی نعت پڑھ لیتے. چلیے, لیکن کوئی بات نہیں, یہ بھی پہلا راؤنڈ ہے. ٹھیک ہے بیٹا, آپ نشست پہ تشریف رکھیں. اس میں ٹاسک ہے, تو کیا پتا آپ ٹاسک بہت اچھا نبھائیں, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو ٹاسک نبھائے گا وہی سروائیو کرے گا. آج کے تیسرے کنٹیسٹنٹ گجر خان سے ان کا تعلق ہے. غلام مصطفیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے غلام مصطفیٰ. ناظرین یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو ابھی پرفارم ہو رہا ہے, یہ ہم نے 2 اس کے راؤنڈ رکھے ہیں. یہ پہلا راؤنڈ ابھی ہونے جا رہا ہے, اس کے بعد دوسرا راؤنڈ بھی ہوگا جس میں واپس یہ 5 پرفارم کریں گے. بالکل بالکل جی, اور اس میں ان کو ٹاسک بھی دیا جائے گا. اچھا یہ بتائیں غلام مصطفیٰ, آپ کیا کرتے ہیں؟ میں ساؤنڈ انجینئر ہوں. آپ بھی ساؤنڈ انجینئر, یعنی کہ آپ بھی آواز کے سارے پیچوں کو بخوبی جانتے ہیں. اچھا, اور نعت کب سے پڑھ رہے ہیں آپ بھائی؟ نعت میں الحمدللہ بچپن سے ہی پڑھ رہا ہوں, کیونکہ میرے والد صاحب بھی ثنا خوان ہیں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ, وہ دکھتا بھی آپ کے پاس میں. بسم اللہ کیجیے. شوق و نیاز و عز کے سانچے میں ڈل کے یہ کچھ
चल के शौक़ नियाज़ व इज़्ज़ के उम्मत के औलिया भी अदब से हैं दम बखुद उम्मत के औलिया भी अदब से हैं दम बखुद ये बारगाहे सरवरे दी है संभल के ये बारगाहे सरवरे दी है संभल के शौक़ नियाज़ व इज़्ज़ के इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। जी गुलाम मुस्तफ़ा हजरत जी सभी भाई। गुलाम मुस्तफ़ा ने बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह, कोशिश की। बेटा तुम्हारा गला कुछ खराश है, क्या है? जी जी, खांसी और नज़ला ज़ुकाम है। खांसी भी है, नज़ला भी और जुकाम भी है। एक पे इक्तफा नहीं किया उन्होंने। अच्छा देखो, पहली बात तो ये है कि तुमने माशाल्लाह अच्छा अदा करने की कोशिश की है, लेकिन ज़ाहिर है कि बेटा अगर इंसान का गला ही मुतासिर हो तो वो जगह अपनी ले नहीं सकता वैसे, जैसे आम तौर पे पढ़ते हो तुम। दूसरा, कोई भी लफ्ज़ हो ना, जैसे मतले में सांचे कहा तुमने, जब तक लफ्ज़ पूरा नहीं अदा होगा ना बेटे, लफ्ज़ से भागना नहीं है। तो वो अपना ना साउंड मुकम्मल करेगा ना अपने मानवियत को नुमाया करेगा। तो एक तो वहाँ कच्चा महसूस हुआ मुझे, और आगे भी तुम ज़रा जल्दी में लगे मुझे आज, बहुत उजलत की। लेकिन अच्छा पढ़ा। ज़ाहिर है कि तुम फन को जानते हो, समझते हो माशाल्लाह। देखते हैं नंबर क्या आते हैं। मेरे लिहाज से जिस तरह ये पढ़ते हैं उस तरह इन्होंने नहीं पढ़ा, और इन्होंने 2 दफ़ा न्याज पढ़ा और एक दफ़ा न्याज पढ़ा, और दम बखुद के अंदर दोनों दफ़ा इन्होंने बखुद के अंदर दाल को वाज़े नहीं किया। ये बस ये वो गलती है जिसकी माफ़ी नहीं है। लेकिन अभी दूसरा राउंड है, तो देखते हैं कि दूसरा राउंड में आप कितना अच्छा फॉर्म करते हैं। जी अभी जी बिल्कुल, अभी ये पहली इनिंग चल रही थी, दूसरी इनिंग अभी बाकी है, और एक मेरे ख्याल में हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, और ब्रेक के बाद मज़ीद 2 कंटेस्टेंट हैं, उनकी परफॉर्मेंस आपको दिखाते हैं ब्रेक के बाद। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं बनो समा की आवाज़ की ग्रैंड फिनाले में, जिसका पहला राउंड जारी है। जो 5 कंटेस्टेंट हैं उनमें से 3 कंटेस्टेंट पढ़ चुके हैं और बाकी 2 कंटेस्टेंट अभी बाकी हैं, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में अभी अपनी परफॉर्मेंसेस जजेस के सामने रखनी है। तो हमारे आज के चौथे कंटेस्टेंट कराची स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अब्दुल्ला। आ जाइए अब्दुल्ला। और आपका ताल्लुक भी कराची से ही है? जी जी बिल्कुल, ताल्लुक भी कराची से ही है। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, जब गुंबद
باد خضراء پہ وہ پہلی نظر گئی آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھیں گے طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھیں گے ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی گنبد خضراء پہ وہ پہلی نظر گئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے بہت ہی پیارا. جی وسیع بھائی میرا خیال ہے ویسا ہے جیسے انہوں نے سیمی فائنل میں پڑھا بالکل نہیں پڑھا اس طرح اور گنبد لفظ ایک ہے اس کو 3 دفعہ توڑا انہوں نے اور ایک سر اونچا کر کے پڑھتے تو زیادہ اچھا اس کو پڑھ سکتے تھے اسی انداز کو. جی سبھی بھائی کوشش کی انہوں نے اصل میں یہ چونکہ ہمیشہ اوپر پڑھ رہے تھے اور اوپر پڑھنے میں بھی بعض مسائل ان کے یہاں نمایاں ہوتے ہیں تو انہوں نے اس مرتبہ میلوڈیس کر کے کوشش کی کہ اسے خوبصورت کر کے کم سطح پر اس کو نبھائیں. لیکن بیٹے جب بھی کوئی لفظ ادا کرنا ہو نا جس کے معنی اس کے لفظ کے ٹوٹ جانے سے بالکل بدل جائیں گے. لفظ ٹوٹنا بھی تو ایک عیب ہے نا, تو کوئی ضرورت نہیں ہے اس میں بیچ میں کوئی جگہ لینے کی. اس لفظ کو سیدھا کہیں. جب جگہ سانس ہے ہی نہیں اتنی کہ اس کا بیچ میں کوئی سر لیں آپ مرکھی بنائیں اس کو اور اب لفظ پورا نہ آئے تو پھر کیا ضرورت ہے اس کو تجربہ کرنے کی. کوشش کی آپ نے ماشاءاللہ اچھی کوشش کی. دیکھتے ہیں ماشاءاللہ آ جائیے جی. اور پھر ہمارے آج کے آخری کنٹیسٹنٹ کراچی اسٹوڈیو سے حافظ آباد سے ان کا تعلق ہے علی زین آصف آج ہمارے ساتھ کراچی اسٹوڈیوز میں موجود ہوں گے اور یہ ہمارے پہلے راؤنڈ کے آخری کنٹیسٹنٹ ہیں. اچھا علی زین آ جائیے. کیا کرتے ہیں علی زین آپ؟ جی میں پنجاب یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ہوں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بی ایس میڈیا کر رہا ہوں. اچھا اور کب سے آپ نعت خوانی میں ہیں؟ جی آلموسٹ بچپن سے ہی میں سیکھ رہا ہوں. بچپن سے. چلیے بسم اللہ کیجیے. شان حضور فکر بشر میں نہ آ سکے شان حضور فکر بشر میں نہ آ سکے کوئی بھی مصطفیٰ کی حقیقت نہ پا سکے شان حضور
فکر بشر میں والفجر ان کے چہرے کو قرآن نے کہا والفجر ان کے چہرے کو قرآن نے کہا ماہتاب ان کے چہرے کی کیا تاب لا سکے شان حضور فکر بشر میں ماشاءاللہ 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 علی ذہن بہت اچھی بہت اچھی کوشش ہے جی وسیم بھائی بس انہوں نے اچھا پڑھنے کی میرے خیال کے مطابق کوشش کی اور حقیقت میں دونوں قاف بڑے ہیں ایک انہوں نے چھوٹا کہا دوسرا انہوں نے بڑا کہا ہاں بس اچھا پڑھنے کی کوشش کی ہے انہوں نے اچھا ٹھیک ہے سبھی علی ذہن نے بہت اچھا پڑھا ہے ماشاءاللہ بس یہ ہے کہ بیٹا تم نے اپنے اسکیل سے شروع کیا تھا اس کو اسی سے پڑھتے ہو تم جی میں اسی سے اچھا کیونکہ بالکل استائی میں لگ رہا تھا جیسے تھوڑا سا وہ اٹھ جاتا تمہارا سر اٹھا ہوتا تو زیادہ واضح ہو جاتا کیونکہ آخر تک جب جاتے ہیں نا ہم ختم کرتے ہیں مصرے کو تو وہاں تک فورس رہنی چاہیے اور وہ اس وقت کم ہو جاتی ہے جب ہم اسکیل سے تھوڑا نیچے آ جائیں بہرحال بہت اچھا پڑھا آپ نے ایک دو غلطیاں فصیح بھائی نے اشارتاً بتا دی ہیں بیٹا اس کا دھیان رکھو بہت بہت پرسوز ماشاء اللہ چلیں آ جائیے علی زین آصف تشریف رکھیں آپ ہمارا یہیں پہ جو پہلا راؤنڈ ہے وہ تو اختتام پذیر ہوا